السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے آپ لوگوں نے دسیا تھی اسی جناب آئے ہیں اتنے اس ٹائم اسی پہاڑی دیکھتے ہیں جو کہ اتنے بلڈنگ بنی ہوئی ہیں اتنے میں بھی ساری نگر بھی ہوں. بارش بھی ہو رہی ہے. کیسا سسٹم ہے بارش ہو رہی ہے بارش اور تیز ہو گئی. دیکھ رہے ہو تو جناب بارش ہو رہی ہے. بہترین وی آئی پی ہے جناب. سوسائٹی بھی نہیں بنی ہوئی. کوئی شور شرابہ نہیں. کوئی سسٹم رات بڑی ٹھنڈ ہوں اسی اتنے بڑی پہاڑیاں نال. السلام علیکم. میں تو وہ سارے بھائیوں نے کہ آدھا راگ ہو والا بات اپنے کام میں پہ کچھ رکھے. بڑی تیز بارش ہوتی رہی ہے تھوڑی دیر پہلے. ٹائم اس ٹائم پانچ کا ٹائم لوگ بائک گڈیاں آہستہ کر لیتے ہیں اتنے جب بارش ہوتی. ان میں مٹھی مٹھی لگی ہے بارش لیکن پانی نظر ہی نہیں آ رہی. بارش بڑی دیر ہو گیا رک دی نہیں پی. تین چار گھنٹے ہو گئے لگاتار شروع ہے کرو تو چل رہی تھی جناب. بارش شروع تھی تو ہوں جی بھی بارش ہو رہی ہے. بارش اتنے جیم لگ جاتی کیونکہ لوگ گڈیاں اس طرح کر لیں. اس ٹائم کو پورے شہر کے اندر بارش مٹھی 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 رکی ہے. اتنے لوگ موٹر سائیکل یا تو رک جاتے ہیں پلوں تھلے یا پھر وہ پٹھی الٹی جیکٹ پا لیتے ہیں. Right.
ہیں نمنا چڑھے ہیں بس انویسٹر نے آ کر بڑی بلڈنگ بنائی پھر شروع ہو گئی ہے تیز رک گئی تھی پھر شروع ہو گیا گیٹ بھی یعنی کہ بادشاہ سسٹم تھا وہ گیٹ بنے لگا تھا تو کہتے بادشاہ سسٹم چلتا ہے نا جی